السلام علیکم فرینڈ، میں ہوں آپ کا دوست عبدل باسط اور آپ دیکھ رہے ہیں عالمان فتح آباد. یہ علاقہ شہرام پور اور جہاں سے گردن ہوا کے تمام علاقے نظر آ رہے ہیں، یہ بانڈی خلیج آباد اور یہ نشہرا، اس کے علاوہ یہ ڈال چٹیاں کا علاقہ، یہ اپر ڈال اور یہ نشہرا کٹھا،